اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا الشمس قویرت و اذا النجوم قدرت و اذا الجباد سیرت ہر قسم کے حمد و صنات تعریفات تحمیدات کبریائی بڑائی بزرگی اللہ وحدہ لا شریک کے لئے ہے اور بے شمار لا تعداد درود السلام ہو محسن انسانیت ہادی عالم امام اعظم امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سامعین محترم آج کل کی گرمی اور اس کی شدت پر غور و فکر کرے تو ہمیں یقینی طور سے قیامت کے دن اور اس کی شدید ترین گرمی یاد آئے گی وقار سامن اکرام دنیا کی یہ گرمی جس سے ہم اکثر اوقات پریشان ہو جاتے ہیں یہ گرمی تو قیامت کے دن کی گرمی کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے چنانچہ آج سورج ہم سے کروڑوں میل دور ہے نو کروڑ تیس ملین میل دور ہیں اور گرمی کا یہ عالم ہے جو آپ کے سامنے ہے پیارے بھائیوں تصور کریں کہ یہ سورج جو آج کروڑوں میل دور ہیں یہ سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا تو اس وقت کیا عالم ہوگا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق قیامت کے دن سورج صرف ایک میل کے فاصلے پر آئے گا آج اگر ہم تھوڑا سا موازنہ کریں تو آج دھوپ میں ہمارے بدن پر کپڑے اور پاؤ میں جوتے چپل ہوتے ہیں لیکن اس دن لوگ ننگے پاؤ اور ننگے بدن ہوں گے اور سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا اور آج لوگوں کو ذرا پسینہ آتا ہے تو اس پسینے کی وجہ سے بے چین ہو جاتے ہیں اور گرمی سے بچنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں اور جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جاتا ہے مگر اس دن کیا عالم ہوگا اس دن لوگ اپنے اپنے اعمال کے مطابق اپنے اپنے کرتوتوں کے مطابق اپنے اپنے ظلموں ستموں کے مطابق پسینوں میں ڈوبے ہوں گے بعض لوگ ٹخنوں تک بعض پنڈریوں تک اور بعض گٹنوں تک بعض رانوں تک بعض کمر تک پسینے میں ڈوبے ہوں گے اور بعض لوگ سینے تک بعض لوگ گردن تک اور بعض لوگ مو تک اور بعض پیشانی تک پسینے میں ڈوبے ہوں گے اور بعض لوگ تو پسینے میں ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے تصور کریں آج یہ سورج جس کی گرمی سے جس کی تپش سے ہم بڑے پریشان ہو جاتے ہیں پسینے سے شرابون ہو جاتے ہیں پریشان ہو کر بھائی پنکھا چلا لو ایسی چلا لو اور سائے ڈھون لیتے ہیں لیکن اس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا رب کے عرش کے سائے کے علاوہ اور اس دن سورج کروڑوں میل دور نہیں صرف ایک میل کے فاصلے پر ہوگا خرے بھائیوں آج ہم اللہ کی مسجد میں جمعے کے خطبہ و نماز کے لیے جمع ہیں تاکہ ہم سے ہمارا رب راضی ہو جائے اور ہم اپنی آخرت کی فکر کریں اور آخرت کی گرمی سے بچنے کے اعمال کریں اور انشاءاللہ ہمارا یہاں آنا یہاں بیٹھنا یہاں خطبہ سننا یہاں نماز پڑھنا ہمارے نام اعمال میں یہ سب لکھا جائے گا اور انشاءاللہ شاء عزیز آخرت کی گرمی سے بچنے کے اسباب میں سے یہ بھی ایک اہم ترین سبق ہوگا کہ ہم نے اپنے کاروبار چھوڑے اپنی دکانیں چھوڑ کر آئے ہیں آزان پر لبے کہتے ہوئے آئے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے یہ اعمال قبول فرمائے پیارے بھائیو ہم جمع ہیں اللہ کی مسجد میں الحمدللہ اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس مقصد کے لیے جمع ہے کہ یہ ہم پر فرض ہے اور تاکہ نیک اعمال کی طرف ہماری رغبت بڑھ جائے اور اللہ کے شکر گزار بندوں میں شامل ہو جائے یار بھائیوں ہم صرف اس بات پر سوچیں ہم صرف اس بات پر سوچیں کہ ہم اللہ کی عبادت کے لیے مسجد آئے ہیں تو صرف اس ایک بات سے کتنی اہم باتیں معلوم ہو جائے گی صرف اس بات سے کہ ہم یہاں آئے ہیں عمر کا خطبہ سننے جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے تو صرف اس ایک بات سے کہ ہم مسجد آئے ہیں اللہ تعالیٰ کی کتنی نعمتیں ہمیں معلوم ہو جائے گی کہ اگر ہم صرف اس ایک بات پر سوچیں ہمارا یہاں آنا علامت ہے کہ ہمارے کان سلامت ہیں اور ہمارے کانوں میں قوت سماعت ہے ہم نے آزان سنی اور سن کر اللہ کی مسجد میں آئے ہماری آنکھیں سلامت ہیں ان آنکھوں میں قوت بسارت ہے دیکھنے کی طاقت ہیں اس لئے ہم تو راستہ دیکھ کر آئے ہیں نا. اگر ہم دیکھ نہ سکتے ہوتے ہیں تو راستے میں آنا ہمارے لئے کتنا مشکل ہو رہا ہے یہاں پہ آنا اس بات کی علامت ہے کہ ہمارے دلوں میں ایمان ہے ہم نے آزان سنی آزان پر لبائی کہا اور آگئے کتنے لوگ ہیں جو سن سکتے ہیں دیکھ سکتے ہیں اور آزان کی آواز سن کر مسجدوں کی طرف نہیں آتے یہاں پہ آنا یہ اس بات کی علامت ہے کہ الحمدللہ ہمارے پاؤں ہماری ٹانگیں مضبوط ہیں ہم ان سے چل سکتے ہیں اسی لیے تو آئے ہیں پاؤں سے معذور ہوتے تو ہمارے لیے یہاں آنا مشکل ہو یہاں پہ ہمارا آنا اس بات کی علامت ہے کہ ہم آکسیجن لے رہے ہیں سانس لے رہے ہیں میرے بھائیوں ایک انسان کا اس زمین پر چلنا اس کے لیے کتنی باتیں درکار ہیں، صرف یہ نہیں کہ آپ کے ہاتھ پاؤں سلامت ہے اور آپ صحت مند ہو تو آپ چل سکتے ہیں۔ آپ کے پاس سب کچھ ہو اللہ تعالیٰ اس فضا سے آکسیجن کو اٹھا لے آپ کے لیے سانس لینا مشکل ہو گرمی ہے بعض دفعہ گھٹن محسوس ہوتی ہے سانس لینے میں بعض لوگوں کو بعض دفعہ شدید گرمی میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو صرف ایک آکسیجن ہی رک جائے تو پھر ہم کیا کریں گے وہ ایک واقعہ میں نے بیان کیا تھا کہ ایک بوڑھا جب وہ ہاسپٹل جاتا ہے ایک دن اس کو آکسیجن مصنوعی آکسیجن لگتی ہے اس کا بل آ کر دیکھ کر زاروں و قطار ہونے لگتا ہے ڈاکٹروں کو تسلی دینی پڑی ڈاکٹر بڑے مضبوط دل والے ہوتے لیکن بڑے ضعیب کی یہ حالت دیکھ کر ان کا یہ رونا دیکھ کر ان کے دل بھی نرم پڑ گئے اور اس سے پوچھتے ہیں بابا جی کیا وجہ ہے آپ یہ بل دیکھ کر رو رہے ہیں کیا وجہ ہے آپ کے پاس پیسے نہیں تو کوئی بات نہیں وقت کاتے میں ڈال دیں گے لیکن آپ اتنے رو کیوں رہے تو اس بڑے شخص نے کیا کہا کہ میں اس لیے نہیں رو رہا کہ یہ بل بہت زیادہ ہے نہیں یہ بل تو میں بہت آسانی سے ادا کر سکتا ہوں لیکن اس لیے رو رہا ہوں کہ ایک دن کا یہ مصنوعی آکسیجن مجھے لگا اور اتنے ریال کا بل آیا سامنے اور میری عمر اتنی زیادہ ہے اس کے باوجود میں قدرتی آکسیجن میں سانس لیتا رہا لیکن اس بات کا مجھے احساس ابھی تک نہیں ہوا کہ صرف یہ سانس لینا کتنی بڑی سعادت کی بات ہے تو میرے بھائیوں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے اور نیک اعمال کرنے ہیں تاکہ ہم اللہ کے فضل و کرم سے آخرت کی گرمی سے بچ جائے دیواکار سامع کرام دنیا میں تو انسان کی زندگی محض چند برسوں کی ہوتی ہے اور اس میں گرمی کے دن بھی بہت کم ہوتے ہیں جبکہ قیامت کا دن پچاس ہزار سال کا ہوگا اور اس کا ہر لمحہ گرمی سے پر ہوگا دیوکار سامن اکرام یہ مختلف موسم دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنایا ہے اور ہر موسم کے اپنے اپنے فائدے ہوتے ہیں تو دنیا کی گرمی یہ کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے اس میں بھی کئی حکمتیں اور بہت سارے فائدے ہیں وہ علماء حکماء جانتے ہیں اسی طرح یہ ہمیں آخرت کی گرمی بھی یاد دلاتی ہے اس کا فائدہ یہ ہے کہ ہم آخرت کے لیے تیاری کریں دی سامین اکرام کرام میں میں نے آپ کے سامنے اللہ سبحان و تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید فرقان حمید سے صورت التقیر کی ابتدائی تین آیات تلاوت کی ہے اور پیارے بائیوں صورت التقیر میں بطور خاص قیامت کی منظر کشی کی گئی ہے اس لیے رسول اللہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس بندے کو جس انسان کو یہ بات پسند ہے کہ وہ قیامت کو اس طرح دے کے جیسے اپنی آنکھ سے دیکھنا ہوتا ہے تو اس بندے کو چاہیے کہ وہ ادھا شم شکو گرد اور اسی طرح ادسما الفطرت اور ادت سماع الشقت یعنی صورت الطقیر اور صورت الانفتار اور صورت الانشقاق کی تلاوت کرے یعنی ان تین صورتوں کو توجہ اور غور سے پڑے ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ اور اس حدیث کی سنت بالکل صحیح ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا جس بندے کو یہ پسند ہو کہ وہ قیامت کو اس طرح دیکھے جس طرح وہ اپنی آنکھ سے دیکھتا ہے تو آخری پارے میں جو صورت التکویر ہے صورت الانفطار اور صورت الانشقاق یہ تین صورتیں آئی ہیں تو یہ دون تین صورتیں یہ توجہ سے تفسیر کے ساتھ پڑھیں دیوکار صاحب اکرام یہ گرمی دیکھ کر قیامت کے بارے میں سوچیے اس دن کے بارے میں سوچیے جس دن یہ سورج لپیٹ کر بینور کر دیا جائے گا پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے ستارے بینور کر دیے جائیں گے سمندر چلا دیے جائیں گے الغرز ساری کائنات کا نظام درہم برہم ہو جائے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ پرانی مجید میں اعلان فرماتے ہیں عید وَإِذَا و سیرت جب یہ سورج لپیٹ لیا جائے گا جب ستارے بے نور ہو جائیں گے یعنی جب ستارے اپنی کہاشاؤں سے گر پڑیں گے اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے یعنی یہ بڑے بڑے پہاڑ غبار بنا کر ہوا میں چلا دیے جائیں گے یہ بڑے بڑے پہاڑ اس دن ہوئی روئی کی طرح اڑیں گے اور صورت الانفطار میں اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا اِذَا السَّمَاءُ فَطَرَتْ وَإِذَا دل قبا وَإِذَا تضرت فُجِّرَتْ وَإِذَا بہار و جب آسمان پڑ جائے گا اور جب ستارے بکھر جائیں گے اور جب سمندر بہ پڑیں گے اور جب قبریں اکار دی جائے گی تفسیروں میں ہے کہ دنیا کا سب پانی جتنا پانی سمندروں میں دریاؤں میں نہروں میں ہے یہ سارا پانی ایک بڑے سمندر میں جمع ہو جائے گا پھر اللہ سبحانہ و پچھمی ہوا بھیجے گا مغربی طرف سے جو اس میں آگ بڑھکا دے گی جس سے فلک شگاف شعرے بلند ہوگی اب دیکھئے سورج کتنا دور ہے نو کروڑ تیس ملین میل دور ہے کروڑوں میل دور ہے اور یہ سورج زمین کے قریب آ جائے تو کیا حالت ہوگی اور اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو اپنے مناسب انداز سے بنایا اس کو اتنا دور بھی نہیں رکھا کہ زمین پر سردی کی وجہ سے اگر یہ اپنے فاصلے سے اور دور ہو جائے تو زمین پر سردی کی اتنی شدت ہو جائے گی کہ انسان برف بن جائے گا جم جائے گا سردی کی وجہ اور اگر یہ اس سے قریب ہو جائے تو جتنی مخلوقات ہیں یہ بکر جائیں گے پکل جائے گا. تو اس دن کے سارے سمندر ایک ہو جائیں گے پتہ ہے زمین میں کتنے بڑے بڑے آگ کے لاوے پڑے ہوئے ہیں اور زمین کے نیچے کتنا پٹرول ہے اور پھر سورج ایک میل پر آ جائے گا تو دنیا میں جو جتنا پانی ہے یہ سارا پانی پٹرول ہو جائے گا اور اس پہ آگ لگ جائے گی اور یہ قیامت کا دن ہوگا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صورت التقویر میں فرمایا اِذَا السَّمَا سما جب آسمان پڑ جائے گا وَإِذَا الْقَوَا قبا جب سرت وہی دل جب ستارے بکھر جائیں گے جب سمندر پہ پڑیں گے وہی دل قبول اور جب قبریں اکھاڑ دی جائے گی اس دن قبریں اکار دی جائے گی یعنی قبروں سے مردے زندہ ہو کر باہر نکل آئیں گے دیوکار سامع کرام وہ دن تو یقینی ہے اور سب کو الحمدللہ اس دن کے آنے پر اور اس کی ہولناکیوں پر یقین ہے اسی لیے تو ہم یہاں جمع ہیں اسی لیے تو ہم خطبہ سن رہے ہیں نماز پڑھیں گے انشاءاللہ تو نمازوں کی پابندی مسجدوں میں آنا یہ اس بات کی علامت ہے کہ ہم سب کا اس دن پر اس کی ہولناکیوں پر مکمل یقین ہے لیکن دنیا میں بہت سے لوگ ایسے بدبخت بھی ہیں اور اتنی جہالتوں میں ہیں اتنی اندھیروں میں ہیں کہ اس دن کے بارے میں کچھ نہیں جانتے یا جانتے ہوئے اگنور کرتے ہیں اور نہ اس کے لیے تیاری کرتے ہیں اور نہ اس پر یقین رکھتے ہیں ان کے سامنے آخرت کا ذکر کیا جائے تو وہ بدبخت کہتے ہیں کہ یہ کب ہوگا یہ کب ہوگا سورج کب ایک میل کے فاصلے پر آئے گا کب ہوگا یہ پہاڑ ریزہ ریزا ہو جائیں گے کب ہوگا یہ سارے سمندر ایک ہو جائیں گے کب ہوگا یہ آگ جلائے جائے گی یہ کب ہوگا یہ اس طرح کی جو ہے وہ باتیں کرتے ہیں اور اس قسم کے جوابات دیتے ہیں ان کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں سورۃ القیامہ میں فرمایا وہ پوچھتا ہے قیامت کا دن کب ہوگا یس الو سوال کرتا ہے اگیانہ کب ہوگا یوم القیامہ قیامت کا دن تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ف عضاب برقل بصر پر جب پتھرا جائے گی آنکھیں یہ بے نور ہو جائے گی بعض دفعہ ہم یہ دنیا کی گرمی ہے اب آج کل کی جو گرمی ہے شدید دھوپ میں نکلو تو بعض دفعہ یہ آنکھوں کا جو نور ہوتا ہے محسوس ہوتا ہے کہ اب جانے لگا ہے تو فرمایا کہ فیضاب بر عقل بصر پر جب پتھرا جائے گی آنکھیں وہ حصف القمر اور بے نور ہو جائے گا چاند وہ جم شمس والقمر اور جمع کر دیا جائیں گے سورج اور چاند یقور الانسان یوم دن المفر آج جو کہتے ہیں کہ گرمی اتنی زیادہ ہے اصل گرمی تو قیامت والے دن ہے فرمائے اس دن انسان کہے گا کہ کہاں با میں کہاں باں یہاں پہ تو گرے گھر پہ جاؤ پنکھا چلا لو اے سی چلا لو اور انتظامات کر لو لیکن اور یہاں آپ کے پاس جوتے ہیں کپڑے ہمارے پاس محشر کے میدان میں ہم کھڑے ہوں گے سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا نہ پاؤں میں جوتے ہوں گے نہ بدن پر کپڑے ہوں گے نہ سر پر ٹوپیا ماما ہوگا اب دیکھ لو کہ پھر کیا حالت ہوگی اور کوئی سایہ نہیں ہوگا حشر کے میدان میں کوئی سایہ نہیں وہ اگر آپ وہاں پہ سایہ چاہتے ہو تو ایک سایہ ایسے صرف. صرف ایک سایہ ہے اور وہ ایک سایہ عرشی الہی کا سایہ ہے اور وہ کس کو ملے گا سوچنے کی بات یہ ہے کہ جن سات خوش نصیبوں کا ذکر ہے آج جو ہم یہاں جمع ہیں کہ دنیا کی گرمی سے پریشان ہوتے ہیں تو ہمیں آخرت کی گرمی کی فکر کرنی ہے اور اس دن جو سایہ ہے اس سایہ حاصل کرنے کے لیے ہمیں کوشش کرنا ہے اور اس دن جو سایہ ہے وہ سات قسم کے خوش خوش نصیبوں کو ملنے والا تو اس کا ذکر کریں گے انشاءاللہ دیوکار سامین اکرام کرام روز قیامت سورج کا ایک میل پر آ جانا اور اس دن سورج بہت ہی قریب ہوگا اور اس کی دھوپ کی شدت کی وجہ سے لوگ اپنے پسینوں میں ٹوب رہے ہوں گے مقدار بن اسود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا آپ فرما رہے تھے قیامت کے دن سورج کو مخلوق سے قریب کر دیا جائے گا حتیٰ کہ وہ ان سے ایک میل کے فاصلے پر رہ جائے گا تد نہ شمس یوم القیامہ من الخلق حتٰ تکو منہم کم مقدار میل ایک میل کے فاصلے پر ہوگا اور آج سائنسی طور تحقیقات کے مطابق نو کروڑ تیس ملین میل دور ہے اور قیامت کے یہ ایک میل کے فاصلے پھر اسی طرح پسینہ لوگوں کے عامال کے حساب سے ہوگا حدیث کے الفاظ ہیں فَيَكُونُ النَّاسُ عَلَىٰ قَدْرِ عَامَالِهِمْ فِي الْحَرَقِ لوگوں میں سے ہر ایک اپنے اپنے عمل کے مطابق پسینے میں ہوگا فَمِنْهُمْ مَيَّكُونُ عِلَىٰ قَعْبَيْهِ ان علم سے کسی کا پسینہ اس کے ٹخنوں تک ہوگا وَمِنْهُمْ مَيَّكُونُ عِلَىٰ رُقْبَتَيْهِ اور کسی کا پسینہ اس کے گھٹنوں تک ہوگا اللہ حقبئی <حَبَوَيْهَا> اور کسی کا پسینہ اس کے کوکھ تک ہوگا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے ہاتھوں سے اپنے وہ مبارک کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کسی کو اس کا پسینہ لگام دے رہا ہوگا یعنی اس کے منہ تک پسینہ ہوگا اور اسی طرح صحیح بخاری و مسلم کی عادیثوں کے مطابق کسی کا پسینہ اس کے کانوں تک ہوگا اور بعض لوگ تو پسینے میں ڈوب کیا کھا رہے ہوں گے بالکل پسینے میں ڈوبے ہوں گے مگر دیوکار کار اکرام آج دنیا کی گرمی سے بچنے کے دسوں انتظامات ہیں جو کم و بیش سب کو میسر ہے جبکہ قیامت کے دن کی گرمی سے بچنے کے لیے صرف عارشی الہی کا سایہ ہوگا جو سب کو میسر نہیں ہوگا ابو ریرا رضی اللہ عنہ بیان کرتے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب آدمی ازلہم اللہ فی ظلہ یوم لا لازل الا ظلہ سات قسم کے لوگ ایسے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے سائے میں جگہ دے گا اور اس دن اس کے سائے کے علاوہ کوئی اور سائے نہ ہوگا تو اس سائے کے ہم کوشش کریں گے تو سات خوش نصیبوں میں سے بننے کی کوشش کریں گے نمبر ایک ہے الامام العادل پہلا عادل حکمران جس کو اللہ تعالیٰ دنیا میں حکمرانی عطا فرمائے اور وہ عدل و انصاف کا نظام قائم فرمائے اور نمبر دو وہ نوجوان جس کی نشو و اللہ کی عبادت کے ساتھ ہوئی ہیں اور نمبر تین وہ آدمی جس کا دل مسجدوں میں لٹکا ہوا ہو یعنی اس کے دل کا تعلق اللہ تعالیٰ کی مساجد کے ساتھ ہو اور نمبر چار وہ دو آدمی جنہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کی اور اس پر اکٹھے ہوئے اور اس پر جدا ہوئے اور اسی طرح وہ شخص کہ جس کو دنیا میں کوئی خوبصورت ترین عورت لڑکی جو مالدار گھرانے کی ہو اور خوبصورت بھی ہو وہ گناہ کی دعوت دے اسے اپنا دوست بنانا چاہے بغیر نکا کے اس کے ساتھ تعلقات قائم کرنا چاہے لیکن وہ آگے سے کہے کہ ان یا خواب اللہ میں اللہ سے ڈرنے والا ہوں میں اللہ سے ڈرتا ہوں میں اس قسم کی حرکتیں اور اس قسم کی باتوں میں نہیں آتا اور اسی طرح وہ شاز جو صدقہ دیتا ہے چھپکے سے دیکھتا ہے کہ یہاں پہ ضرورت ہے مسجد میں ضرورت ہے مدرسے میں ضرورت ہے غریبوں کے لیے ضرورت ہے تو اتنے کے سے صدقہ دیتا ہے کہ اس کے بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہیں چلتا کہ اس کے دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا اور آخر میں وہ لوگ ہیں جن کو تنہائی کا وقت ملے تو وہ اس تنہائی کے وقت کو فیس بک یوٹیوب وغیرہ پہ ضائع نہیں کرتے بلکہ تنہائی کے وقت کو غور و فکر کے لیے اور اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہوئے اللہ کی عظمتیں اور اللہ کی نعمتیں یاد کر کے اور اپنے گناہوں پر روتے ففاظت آئینہ اس کی آنکھیں بے پڑتی ہیں تو ایسے لوگوں کو عرش الٰہی کا سایہ ملے گا اللہ رب العالمین ہمیں آخرت کی گرمی سے بچائے اللہ رب العالمین اس دن جس دن سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا اور جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا صرف ایک ہی سایہ ہوگا وہ عرش الٰہی کا سایہ ہوگا اللہ رب العالمین اس دن ہمیں ہوش آیا ہم سب کو نصیب فرمائی عامر محبد الفاظ